ظريف الله واحدة ذكرى شريك السيديكات السيديكات اللي هي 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 السيديكات اللي انت فكر عنك وقاعد تتريق في الكاميرا.
یہ اسامی ہے،
Ve lisede de 49 ulema ki bunu şahit getir ki velhasıl bir kalan son ki amaret nedir ve bu sütun bitti ya da halkı çok de o diye bir daha da इससे ये मुराद नहीं है, लेकिन जब मैं उन लोगों की बातें करता हूँ कि इज्जत शादी का दर चुका है, जो अनाम में मर्द है, जो तसव्वुफ का ये कहता है कि जब तेरी निगाह उठे ना तो सब तरफ देखते हुए अपनी तरफ जम जाए और तेरे जहन में ये आए कि सब सब आगे चले जाएंगे, फंसेगा तो तू ही फंसेगा। मामला अगर क्या असाबी ने नहीं और असाबा कराम में से भी बलों को बाला शानों वाली हस्ती ने नहीं है फरमाया सही ना सदी के अकबर भी अल्लाह ताला कि अगर मैं कभी उस दिन का सोचता हूं ना उधर खड़े होना है तो फिर अगर मेरे जहन में ये आता है जिसका दिल आता है वो फलाना और तीनगा ये हो दे हो سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اس دن اس کے بارے میں اس کے آگے سے گزرتے ہوئے اگر میں مخلوق خدا کو اربوں خربوں کی تعداد میں ہیں ان کو دیکھتا ہوں تو سمجھتا ہوں کہ اگر میں پھنس جائے گا نا ابو بکر تو ہوگا میں کسی کے بارے میں نہیں سوچتا روح تعالیٰ میں یہ گردہ سوچتے ہو ادھر باہر ہی نکل لینے پرو گے فلاہ ساتھ فلاہ ساتھ اور تیرے کو تیرے پوچھا جائے گا تو کیسا تھے تو ٹھیک ہو خیر آپ فرماتے پہلے آپ نے یہ فرمایا اور پھر اپنے رب کی رحمت کی طرف نگاہ اس کی رحمت کی طرف نگاہ ہوتی پھر آپ نے ہوا کہ میرے بلے تو کچھ نہیں لیکن یہ یقین ہے اس کی رحمت پہ اگر اربوں کھربوں میں سے کوئی بچ جائے گا اس کی رحمت کا صدقہ تو تو ہوگا ٹکرانے واسطہ نہیں ہوئے گا کہ پوکھرے تھلاس ادھر پوکھرے سے کٹ دیا سب تقوی کو سب دے گی اگر تقوی جانتے ہو تو کبھی کسی صورت ہم کسی کی عزت سے کھیلے کسی کو کم تر سمجھے کسی کے لیے خیر وہ فرماتے ہیں پھر اگر اس کی رحمت کی طرح دیکھتا ہوں تو سدھے یقین ہوتا ہے اربوں خربوں بھی پھنس سکتے ہیں تو نہیں پھنسے گا اگر اس کی رحمت تیرے سامنے آ رہی ہے معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ ادھر ادھر دیکھ کے فرماتے اور ایک لمحے کے لیے ایک لمحے کے لیے تو ہم ویسے بن جائے جیسا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غلامی میں ہونا چاہیے اس کے لیے میں بے فرمان آگے حدیث مبارکہ اور اصحاب کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کے اقوال آپ کے آگے رکھ سکتے دیتا وقت مد نظر رکھتے ہوئے تھوڑی سی بہت آسان ہو جو میں بات کر رہا تھا ادھر جا کے بات کو سمیٹ لیتا ہوں آپ نے جب فرمایا نا کچھ تیاری کی ہے آج بن لے کسی کچھ اس دن آپ فرماتے ہیں ادھر کہہ رہا ہوگا جیسے کل بھی قبلہ صاحب فرما رہے تھے قبلہ صاحب نے اس طرح ٹڈو دو ہاتھ کیا جو اچھی جگہ ہوتی ہے نا جیسے کچھ پڑھنا اس کے لیے پھر شیطان وسوسات بھی ڈالتا ہے شیطان پوری کوشش کرتا ہے ادھر نہ جا سکے جدھر سے کچھ مل سکتا ہے اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی شیطانی وسوسات سے بھی محفوظ آمین ہم سب کو اخلاص عطا فرمائے ہم سب اپنے پیر خانے کے مخلص رہیں میرا بھی اور آپ کا جو یہ پیر خانہ اس نے تو ہم نہیں پتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کتنا بڑا کرم اس پہ ہم بھی فرما رہے تھے نا کوئی گزرے گا نہیں جب تک اس وقت تک بات بنے گی نہیں سوالات ہوں گے بتانا ہوگا اب یہ غلام جب آپ علیہ السلام نے پوچھا رہا کچھ تیاری کی ہے کہ آتمان کی آت کر رہے کہ سونے گا میرا باپ اور ماں آپ کو باپ اگر آپ یہ پوچھ رہے ہیں آپ یہ جاننا چاہتے ہیں مجھ غلام سے اس کٹہرے کے آگے سے میں نے جب گزر رہا ادھر کھڑا کر کے اللہ تعالیٰ مجھ سے پوچھے کہ کچھ پلے آئی لیا میرے ہاتھ جو پیتا ہے انہوں نے سب کچھ اللہ کے لیے کیا ہے یہ نقیب کو مخاطب کر رہے ہیں تو ساتھ کے مخاطب کر رہے ہیں ہمارے لیے یہ کیونکہ ان کا تو سب کچھ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خاطر پھر میں ادھر جا سکتا ہوں کہ ہزار آپ ہے اس خوبصورت دربار کے مناظر آپ کے آگے رکھ سکتے آپ نے ہر چیز کے ادھر اس کے آگے وہ مجھ سے پوچھے کچھ لایا تو میں اپنے کسی عمل
اس قابل ہی نہیں سمجھتا کہ اس کے حضور پیش کروں کہ یہ میری نماز ہے، یہ روزہ ہے. ہر ایک کو دیکھتا ہوں تو کمزوری محسوس کرتا ہوں، کسی سے کسی کو اسقابل نہیں کر سمجھتا. ایک چیز تو اس کے آگے لے جا سکوں، لیکن ایک ہے، ایک چیز ہے، میں اپنے رب کے آگے کہوں گا تیرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع ہے نا، تیرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت نے نا میرے دل سے میں ایک محبت ڈال دی، وہ تیری اور تیرے حبیب کی محبت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ میرے پاس ہے. اور اسی وقت عرض کی گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے پاس ہر چیز ہے، ہر شے ہے، ہر نظر ہے، آپ میرے اندر جان سکتے ہیں. جیتا ہوں تو آپ کی خاطر، کہیں جاتا ہوں تو آپ کی خاطر، کچھ کرتا ہوں تو آپ کی خاطر، عمل تو کوئی نہیں لیکن یہ محبت ہے، یہ محبت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آگے ہوا کہ اے میرے غلام جا، اگر تیرے پاس یہ محبت ہے نا تو یہ تیرے لیے بہت کافی ہے، بہت کافی ہے اور بہت کافی ہے. اور میرے بھی ہوں محبت کے کچھ تقاضے ہوتے ہیں، محبت کسی طرح بلاتی ہے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، تو نماز کے خراٹے مارے تجھے پرواہ نہ ہو، تو کہ محبت ہے کہ جھوٹ ہے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ میری اتباع اختیار کر، جس میں وقت کو مد نظر رکھتے ہوئے میں یہ بات کر رہا ہوں کہ جس میں پوری روشنائی موجود ہے، ایک ایک چیز پہ بات کی جا سکتی ہے، یہ کیسے رہنا ہے، کیسا باشعور ہونے کے بعد زندگی گزارنی ہے، کیسا شور ہونا ہے، کیسی بیوی ہونی ہے، کیسا ہمسایا ہونا ہے، کیسا تاجر ہونا ہے، کیسا باپ ہونا ہے، کیسی اولاد ہونی ہے، ایک ایک چیز کے بارے میں مکمل رہنمائی ہے. وہ محبت، وہ محبت آقا علیہ الصلوۃ والسلام، محبت اس کا نام ہے. محبت ہے نہیں کروں آپ کے نام پہ جاؤں بتاؤ، انہوں نے جتنا کیا انہوں نے کیتی ہے، لیکن چلتے پھرتے گالیاں دینا، چلتے پھرتے بدگمانی کرنا، چلتے پھرتے بدنیت ہونا، چلتے پھرتے لوگوں کی عزتوں نے کرنا، کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت ہے؟ یہ تقاضے ہیں نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کا ایک تقاضا جو سب سے بڑھ کر ہے، وقت کو مد نظر رکھتے ہوئے میں بات کو سمیٹ دیتا ہوں. آپ فرماتے ہیں میری محبت والا، میرے ساتھ تعلق رکھنے والا، میرا غلام دنیا کے کسی گوشے میں بھی ہوگا، اس کا وجود لوگوں کو نفع دے گا، نقصان نہیں دے گا. اللہ تعالیٰ میرے حالتے بھی رحم کرے، تمہارے حالتے بھی رحم کرے.